أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ذي المن والإحسان وذي العز والسلطان الذي خلق الإنسان وعلمه البيان الصلاة والسلام على نبي الإنس والجان أم الإمكان وأبي الأكوان رحمة على الخلق من الرحمن سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى آله الذين هم خلفاء الرب المنان لا سيما بقية الله الذي هو صاحب الزمان واللعنة الدائمة على أعدائهم من الآن إلى آخر الزمان. ناظرين سامعين محترم, گفتگو کا عنوان ہے اہل کوفہ اور اہل شام, اور اس گفتگو کو پیش کرنے کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ یہ دیکھا گیا ہے کہ مومنین کے اذہان میں بعض واقعات غیر مرتب انداز میں موجود ہیں, جس کی وجہ سے مومنین شام والوں اور کوفے والوں میں کوئی خاص تفریق نہیں کرتے, اور واقعہ کربلا کے بعد جو اہل بیت اطہار پر مصائب ڈھائے گئے ان میں شام والوں اور کوفہ والوں کو ایک سی نظر سے دیکھتے ہیں, اور اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ اکثر اوقات جو مصائب بیان کیے جاتے ہیں منزل مصائب پر خطبہ کی جانب سے وہ غیر مرتب انداز میں پیش کیے جاتے ہیں, اور ظاہر ہے ایک جذبات کی سی کیفیت ہوتی ہے جس میں انسان ان مصائب یا ان واقعات میں غور نہیں کرتا اور ان میں تفریق نہیں کرتا کہ کون سے واقعات کوفہ کے ہیں کون سے شام کے ہیں, اور پھر اس سب کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ مومنین کے اذہان میں کوفہ والے اور شام والے ایک سی حیثیت رکھتے ہیں جبکہ یہ بات حقیقت کے برخلاف ہے. تو بنیادی طور پہ اس غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے یہ گفتگو آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے, اور میں بغیر کسی تمہید کے جو اصل بات ہے وہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں, اور پھر اس کو مزید واضح کرنے کے لیے کچھ شواہد اور کچھ تاریخی واقعات جو اکثر آپ کے سنے ہوئے ہیں ان کا سہارا لیا جائے گا. جو بات ہے وہ یہ ہے کہ کربلا معلیٰ میں جب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے اصحاب کو شہید کر دیا گیا, اور اس کے بعد اہل حرم کو قیدی بنا کر پہلے کوفہ لے جایا گیا اور پھر کوفہ سے شام لے جایا گیا, ان دونوں شہروں کے لوگوں کے جو انداز تھے اور طریقہ کار تھے اہل بیت علیہم السلام کے استقبال میں وہ سراسر مختلف تھے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان دونوں شہروں میں بسنے والے لوگوں کی ذہنیت, ان کی فکر, ان کا اہل بیت کی نسبت نظریہ یا عقیدت سراسر مختلف تھا. جو اہل کوفہ تھے, یہاں سے گفتگو کو آغاز کرتا ہوں, جو اہل کوفہ تھے, کوفہ شہر وہ ہے جس کو ہمارے پہلے امام امام علی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا دار الخلافہ بنایا, اور سن 36 ہجری سے لے کر 40 ہجری تک کا جو دورانیہ تھا یہ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام, امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام, امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام, جناب زینب کبریٰ اور خاندان بنی ہاشم کے کئی افراد کوفہ میں رہے, 4 برس رہے, اور یہ وہ 4 برس تھے جب یہ خاندان ظاہری طور پہ اقتدار میں تھا, تو مقتدرہ کے طور پہ 4 برس گزارے, اور ان 4 برسوں میں, ان 4 سالوں میں کوفہ والوں نے ان کو دیکھا, ان کی شخصیت سے واقف ہوئے, ان کے اخلاق حسنہ سے متاثر ہوئے, اور ان کی محبت کوفہ والوں کے دلوں میں پیدا ہو گئی. یہ کوفہ کے حالات تھے. شام کا کیا معاملہ تھا؟ شام میں قریب 4 دہائیوں سے بنی امیہ کے خاندان کا راج تھا. پہلے ابو سفیان کے ایک بیٹے کو بطور والی لگایا گیا, پھر اس کا انتقال ہوا, پھر یہ معاویہ کے پاس منتقل ہوا معاملہ, پھر اس کے بعد یزید, اور یہ قریب 4 دہائیوں میں بنی امیہ نے شام کے لوگوں کی ایسی فکر سازی کی, ایسی ذہن سازی کی,
ایسا پروپیگنڈا کیا کہ اہل بیت رسول علیہ السلام کے خلاف غلیظ زبان استعمال کی جاتی تھی، ممبروں سے سب و شتم کیا جاتا تھا۔ تو شام کے لوگ وہ لوگ تھے جو اہل بیت کی نسبت ایک منفی نظریہ رکھتے تھے۔ بریکٹ میں یہ بات عرض کر دوں، یہ میں جنرل بات بتا رہا ہوں کہ کوفہ کے جنرل لوگ اہل بیت سے محبت رکھتے تھے اور شام کے جنرل لوگ اہل بیت سے نفرت رکھتے تھے۔ ظاہر ہے بعض افراد ایسے تھے کوفہ میں بھی جو بغض رکھنے والے تھے اہل بیت سے، اور یقیناً شام میں بھی جو محبت رکھنے والے تھے اہل بیت سے، لیکن عمومی فضا یہ تھی کہ کوفہ والے محبان اہل بیت تھے اور شام والے منکران و مبغضان اہل بیت تھے۔ کوفہ والوں کے حب اہل بیت کی وجہ وہاں پر اہل بیت کا خود رہنا کوفہ والے اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے تھے۔ یہی کوفہ کے یتیم تھے جن کو 40 ہجری سے پہلے میرے مولا و آقا علی مرتضیٰ ان کے گھر کھانا پہنچایا کرتے تھے، ان کے ساتھ کھیلا کرتے تھے۔ تو یہی جب بڑے ہوئے 60 ہجری میں یہ نوجوانی اور جوانی کی منزل تک پہنچے تو ان کے دلوں میں علی مرتضیٰ کی محبت تھی۔ اس بات سے قطع نظر کہ وہ علی مرتضیٰ کو پہلا خلیفہ مانتے تھے یا چوتھا خلیفہ مانتے تھے، دونوں طرح کے لوگ تھے لیکن محبت کرتے تھے۔ شام میں کوفہ میں جناب زینب کبریٰ خواتین کو درس قرآن دیا کرتی تھیں 40 ہجری تک۔ تو جب 60 ہجری آئی، وہی خواتین یا وہ لڑکیاں جو ذرا عمر میں بڑھ گئیں، وہ خواتین جناب زینب سے واقف تھیں، ان سے محبت رکھتی تھیں، ان سے عقیدت رکھتی تھیں۔ اس بات سے قطع نظر کہ وہ عقیدے کے اعتبار سے مولا علی کو پہلا خلیفہ مانتے تھے یا چوتھا خلیفہ مانتے تھے۔ تو عمومی طور پہ کوفہ کے لوگوں کے دلوں میں اہل بیت کی قدر و منزلت تھی، ادب اور احترام اور عقیدت تھا۔ درحالانکہ شام کے لوگوں نے کبھی اہل بیت کو دیکھا ہی نہ تھا۔ ظاہر ہے یہ 1500 سال پرانی بات ہے، تو نہ کوئی سوشل میڈیا ہوا کرتا تھا، لوگوں کا آنا جانا بہت قلیل ہوا کرتا تھا، اور شام سے ویسے بھی مدینہ بہت دور تھا جہاں پہ زیادہ تر اہل بیت نے اپنی زندگیاں گزاری ہیں۔ تو شام کی اکثریت یہ تھی جس نے کبھی بھی اہل بیت میں سے کسی کو نہ دیکھا تھا، نہ ان کے اخلاق سے واقف تھے، نہ ان کے کمالات اور منزلت سے واقف تھے۔ اور اصحاب رسول بھی شام میں بہت کم تھے کہ وہ نقل کریں کہ نبی نے یہ فرمایا اور نبی نے ایسا کہا، جبکہ دوسری جانب سے جو حکومتی مشینری تھی وہ مکمل پروپیگنڈا کرتی تھی اہل بیت کے خلاف، جس کی وجہ سے لوگوں کے دلوں میں اہل بیت سے بغض پایا جاتا تھا۔ یہ شام کا ایک رائج ماحول تھا، اور اسی وجہ سے بہت مشہور واقعہ ہے کہ مدینہ میں ایک شخص نے مولا حسن کو رستے میں دیکھا، اور جب اس نے پہچانا کہ یہ حسن ہیں، یہ علی ابن ابی طالب کے فرزند ہیں، تو مولا حسن کی شان میں بھی گستاخی کی، جناب امیر کو بھی برا بھلا کہنے لگا۔ یہ شخص کیوں مولا حسن کو دیکھ کر اس طرح بدتمیزی کر رہا تھا؟ کیونکہ یہ مدینہ کا رہائشی نہیں تھا، یہ شامی تھا، یہ شام سے آیا تھا۔ تو ظاہر ہے جب کسی شخص نے بچپن سے سنا ہو کہ نعوذ باللہ من ذالک، نعوذ باللہ من ذالک، امیر المومنین ایک غلط شخصیت ہیں، حسن ایک غلط شخصیت ہیں، اور اسے کسی شہر میں اچانک وہی حسن نظر آ جائیں جن کی برائیاں وہ بچپن سے سنتا آ رہا ہے، تو اس سے زیادہ کوئی توقع نہیں کی جا سکتی کہ وہ برا بھلا کہے گا۔ لیکن کیا ہوا، جب اس نے اپنی آنکھوں سے میرے مولا حسن کی زیارت کی اور اس کی بدتمیزی کے مقابل میں میرے مولا کا حسن اور احسن رد عمل دیکھا، تو مولا کے قدموں میں آ گیا کہ جو وہ پروپیگنڈا تھا جو اس نے سن رکھا تھا، جب اس نے دیکھا کہ جو میں دیکھ رہا ہوں وہ تو اس کے برخلاف ہے، تو وہ محب اہل بیت بن گیا، وہ حسن کا ماننے والا اور چاہنے والا بن گیا۔ تو یہ اس پر ایک دلیل ہے۔ اب اس پس منظر کو ذہن میں رکھیے، اور اب ان واقعات کی جانب متوجہ، ان واقعات کی جانب توجہ کیجئے جو میں اور آپ منزل مصائب میں بچپن سے سنتے آ رہے ہیں، اور محسوس کیجئے کہ کتنا بڑا فرق ہے ان دونوں شہروں میں اہل بیت علیہ السلام کی تشریف آوری کا۔ جب اہل حرم کو کربلا سے کوفہ لے جایا گیا، تو یہ سید ابن طاؤس کی کتاب اللحوف، جو مقاتل میں سے ایک قدر معتبر مقتل جانا جاتا ہے، اس سے میں آپ کی خدمت میں عبارت پیش کر رہا ہوں کہ شیخ سید ابن طاؤس لکھتے ہیں، انہ لما جاء بسبایا اہل البیت الی الکوفہ، جب اہل بیت کے قیدیوں کو کوفہ لایا گیا یا کوفہ لے کر آئے ابن زیاد کے کارندے، جعل اہل الکوفہ ینوہون و یبکون، تو کوفے والوں نے نوحہ گری اور گریہ و زاری کرنا شروع کر دیا۔ اب دیکھیے ایسا کیوں ہے،
کیونکہ کوفہ والے غالبیت جانتے ہیں یہ کون ہیں، جانتے ہیں کہ یہ جو سر کٹا ہوا ہے یہ کس کا ہے، جانتے ہیں کہ یہ خاتون جسے اسیر بنا کے اس شہر میں لایا جا رہا ہے یہ خاتون وہ تھی جو اس شہر کی ملکہ ہوا، اس شہر کی شہزادی ہوا کرتی تھی، یہ خاتون وہ تھی جو ہماری خواتین کو درس قرآن پڑھایا کرتی تھی، وہ جانتے ہیں۔ اسی وجہ سے جب اہل حرم کوفہ میں داخل ہوئے خوشیاں نہیں منائی جا رہی تھیں، لوگ جمع ہوئے تھے لیکن لوگ خوشی کے مارے جمع نہیں ہوئے تھے، جمع ہوئے تھے اور سب کے سب گریہ وزاری کر رہے تھے۔ جو غالبیت جانتی تھی ماجرا کو وہ گریہ وزاری کر رہی تھی، اور جو چند نہیں جانتے تھے ظاہر ہے وہ جب پوچھتے تھے تو انہیں بتایا جاتا تھا کہ معاملہ کیا ہے، اور وہ بھی پھر اپنی گریہ وزاری کا آغاز کرتے تھے۔ اب اس سلسلے میں یہ تقابل پیش کرنے کے لیے، درحالانکہ جب اہل حرم شام میں داخل ہوئے ہیں تو شام کو سجایا گیا، شام میں لوگ جمع ہوئے، باقاعدہ فتح کی خوشی منائی گئی، لوگ خوشی میں جمع ہوئے کہ دیکھیں کہ جو باغی العیاذ باللہ جنہیں اسیر بنا کے لایا گیا ہے وہ کون ہیں۔ تو جب کوفہ میں داخلہ ہو رہا ہے اہل حرم کا، سب گریہ و فغا کر رہے ہیں، جب شام میں داخلہ ہو رہا ہے اہل حرم کا، سب خوشیاں منا رہے ہیں، شادیانے بجا رہے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ کوفہ کے لوگوں کی جو ذہنیت تھی اور عقیدت تھی اہل بیت کی نسبت، وہ حب اہل بیت تھا، اور شام والوں کی جو ذہنیت تھی وہ بغض اہل بیت کے اوپر مبتنی تھی۔ اب میں دو واقعات کتاب بحار الانوار سے ہی پڑھ کے آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ دو راوی ہیں، ایک راوی کا نام ہے مسلم جساس، جساس بولتے ہیں جو جز بولا جاتا ہے، جو پلستر کا کام کرتے ہیں اسے جساس کہا جاتا ہے۔ تو یہ مسلم ہے جس کا پیشہ یہ ہے کہ یہ دیواروں کو پلستر کرتا ہے۔ مسلم جساس اس موقع پر کوفہ میں تھا جب اہل حرم کوفہ میں داخل ہوئے، اور اس نے منظر نگاری کی کہ کیا حالات تھے۔ اور ایک رسول خدا کے صحابی تھے سہل ابن سعد، سہل ابن سعد شام میں اس وقت موجود تھے جب شام میں اہل حرم کو داخل کیا گیا، اور سہل ابن سعد نے اپنی روایت میں شام کی منظر نگاری کی ہے۔ اب یہ دونوں روایتیں میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں تاکہ یہ تقابل واضح ہو جائے کہ کوفہ والوں کا انداز سراسر مختلف تھا اور شام والوں کا انداز سراسر مختلف تھا۔ اب جو پہلی روایت ہے مسلم جساس کی، وہ بیان فرماتے ہیں کہ دعانی ابن زیاد لاصلاح دار الامارۃ بالکوفہ، ابن زیاد نے مجھے دار الامارۃ کی اصلاح کے لیے، مرمت کے لیے کوفہ بلایا۔ فبینما انا اجسس الابواب، میں دروازوں پر رنگ کر رہا تھا، پلستر کر رہا تھا، واذا انا بالزعقات قد ارتفعت من جنبات الکوفہ، میں نے دیکھا کہ کوفے کے گوشے و کنار سے شور و فغا کی آواز بلند ہو گئی۔ فاقبل تو علی خادم کانا معنا، میرے ساتھ ایک خادم تھا، خدمت گزار تھا، میں اس کے ساتھ اس کی جانب متوجہ ہوا، اور میں نے فقل تو میں نے اس سے کہا کہ مالی ارل کوفہ تزج، جو یہ دیکھیے مسلم جساس کا لفظ، کیا ماجرا ہے کہ تمام کوفہ والے گریہ و فغا کر رہے ہیں، زجہ، زجہ یعنی آہو بکا کرنا، یہ سب کوفہ والے کس بات پر گریہ و فغا کر رہے ہیں، تو کوفے کا یہ ماحول ہے۔ تو اس نے جواب دیا کہ جو یزید نے جن کو شہید کیا ہے ان کے، جن کو قتل کیا ہے ان کا سر لایا جا رہا ہے۔ تو جو مسلم جساس کا جملہ ہے وہ ہمیں بتلا رہا ہے کہ اس موقع پر کوفہ والے گریہ و فغا کر رہے تھے۔ اور پھر اسی روایت میں، روایت طویل ہے، آگے چل کے مسلم جساس کہتا ہے کہ میں گیا جا کے دیکھوں کیا ماجرا ہے، وہاں پہ پھر وہ بتاتا ہے کہ فلاں شخصیت تھی، انہوں نے یہ کہا، اس نے یہ شعر پڑھا، یہاں تک کہ کہتا ہے وسار اہل الکوفہ یناولون الاطفال الذین علی المحامل، جو بچے محملوں پر تھے کوفہ والے، اب یہ ان کی رحم دلی ہے کوفہ والوں کی، وہ خوشیاں نہیں منا رہے، وہ گریہ کر رہے ہیں، ان کے اوپر رقت طاری ہوئی ہے، اور وہ اہل حرم کے بچوں کو کیا کر رہے ہیں، بعض التمر والخبز والجوز، وہ انہیں کھجور دے رہے ہیں، انہیں کچھ روٹیاں دے رہے ہیں، کچھ انہیں وہ اخروٹ وغیرہ دے رہے ہیں۔ تو یہ ایک رحمت اور رافت اور رقت کا منظر ہے کہ کوفہ والے اس کو بطور خوشی نہیں منا رہے، اس کو ایک غم کی کیفیت سے دیکھ رہے ہیں۔ اور پھر ظاہر ہے روایت میں آگے چل کے آتا ہے کہ جناب ام کلثوم نے بچوں سے وہ لیا کہ ہم اہل بیت ہیں، ہمارے اوپر صدقہ حرام ہے۔ اور پھر اس میں جناب ام کلثوم کا یہ جملہ وہاں پہ نقل ہوتا ہے کہ سہ یا اہل الکوفہ، اے کوفہ والو خاموش ہو جاؤ، تم کیوں گریہ کرتے ہو، جو ہمیں بتلا رہا ہے کہ اس کا مطلب وہ گریہ میں مصروف تھے۔ تو یہ روایت مجھے اور آپ کو سمجھا رہی ہے کہ جب کوفہ میں اہل حرم کا داخلہ ہوتا ہے، کوفہ والے خوشی نہیں منا رہے تھے، گریہ وزاری کر رہے تھے۔
کیوں؟ جو وجہ میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی، کوفہ والے جانتے تھے یہ کون ہیں، اور کربلا میں بھی جو امام حسین کے ساتھ افراد شہید ہوئے ان میں سے جو آئے ہیں وہ بھی تو کوفہ ہی سے آئے ہیں، اور جو مولا حسین کو خط بھی لکھے گئے شام سے تو نہ لکھے گئے، کوفہ سے لکھے گئے، جو ایک اور شاہد ہے کہ کوفہ والوں کا اہل بیت کی نسبت ایک بڑا محبت کا رشتہ تھا. گرچہ کوفہ والوں نے پھر اپنے جو خط لکھے تھے ان سے وفاداری نہ کی، یہ ایک دوسرا منظر ہے کہ جو حق ادا کرنا چاہیے تھا کوفہ والے بزدلی کے مارے وہ حق ادا نہ کر سکے. لیکن پھر اس کے بعد جب واقعہ کربلا کے بعد توابین کی تحریک بلند ہوئی، وہ بھی کوفہ والوں پر اکثریت مشتمل تھی. تو جو نقطہ میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کوفہ والوں نے بہت اچھا کام کیا، کوفہ والوں نے امام حسین کو بلایا، اور جنہوں نے بلایا اور پھر بعد میں اور جناب مسلم کے ہاتھ پہ بیعت کی اور بعد میں اپنی بیعت پر عمل درآمد نہیں کیا، یہ ان کا فعل قابل مذمت ہے، اس پر وہ پچھتائیں گے روز محشر تک. لیکن کوفے کی غالب فضا یہ نہ تھی کہ جب زینب ام کلثوم تشریف لا رہی ہیں تو وہ خوشیاں منا رہے تھے، وہ تالیاں بجا رہے تھے، وہ گریہ کر رہے تھے، کیونکہ وہ اہل بیت کو جانتے تھے. حالانکہ جب شام میں اہل حرم کا قافلہ داخل ہوا ہے تو شہر کو سجایا گیا ہے، لوگ خوشیاں منا رہے ہیں، اور جو روایت شام کے حوالے سے میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا تھا سہل ابن سعد کی، یہ سہل ابن سعد کہتے ہیں، خرج تو الی بیت المقدس، میں بیت المقدس کی جانب خارج ہوا تھا. سہل بن سعد مدینہ کے تھے، رسول خدا کے صحابی تھے. حتی توسط تو شام، یہاں تک کہ راستے میں میں شام سے گزر رہا تھا، بیت المقدس جانے کے لیے مدینہ سے نکل چکے تھے تو راستے میں شام سے وہ گزر رہے تھے. اب اتفاق ایسا ہے کہ جس دن سہل ابن سعد شام سے گزر رہے ہیں یہ وہی موقع ہے جب اہل حرم کے اسرا کو شام میں لایا جا رہا ہے. تو اب یہ سہل اس دن کی منظر کشی کر رہے ہیں. فَإِذَا أَنَا بِمَدِينَةٍ مُتَرَّدَةِ الْأَنْهَارِ كَثِيرَةِ الْأَشْجَارِ، میں نے دیکھا کہ ایک شہر ہے جہاں پہ بڑے دریا جاری ہیں، بڑا گھنے گھنے درخت موجود ہیں. شام بڑا خوبصورت اور خوشاب و ہوا علاقہ تھا اور ہے. قَدْ عَلَّقُوا السُّطُورَ وَالْحُجَبَ وَالدِّيبَاجَ، انہوں نے طرح طرح کے پردے اور کپڑے ٹانگ رکھے ہیں. اور جو ہمارا شاہد جملہ ہے، وَهُمْ فَرِحُونَ مُسْتَبْشِرُونَ، وہ سب خوش ہیں، لوگ فرح کے عالم میں ہیں. مستبشرون، ہنستے کھیلتے خوشی منا رہے ہیں. مزید وہ فرماتے ہیں، وَعِنْدَهُمْ نِسَاءٌ يَلْعَبْنَ بِالدُّفُوفِ وَالطُّبُولِ، اور انہوں نے خواتین لا رکھی ہیں جو ڈول بجا رہی ہیں، جو طبلے بجا رہی ہیں، ایک مکمل جشن کا سا سما ہے. اور سہل بن زید خود کہتے ہیں کہ فَقُلْتُ فِي نَفْسِي، میں اپنے آپ سے کہنے لگا، لا ترى لأهل لا نرى لأهل الشام عيدا لا نعرفه نحن، کہ ایسی تو کوئی اہل شام کی عید نہیں جو مجھے نہ پتہ ہو. یہ اپنے آپ سے سہل بات کر رہے ہیں کہ یار اگر آج اہل شام کے ہاں کوئی عید ہے جس کی وجہ سے یہ خوشی کا ماحول ہے تو میں تو اہل شام کے دستور سے، ان کے ثقافت سے، ان کی ثقافت سے واقف ہوں، تو میرے علم میں تو اہل شام کی کوئی ایسی عید نہیں جو آج کے دن ہو، تو پھر یہ کون سی عید منا رہے ہیں. تو پھر کہتے ہیں کہ فَرَأَيْتُ قَوْمًا يَتَحَدَّثُونَ، میں نے دیکھا کچھ لوگ آپس میں گفتگو میں مصروف تھے، تو میں ان کے پاس چلا گیا سوال کرنے کہ یہ آخر ماجرا کیا ہے، آج تو تمہارا کوئی تہوار بھی نہیں ہے، کوئی عید بھی نہیں ہے، یہ خوشی کس سلسلے میں منائی جا رہی ہے. فَقُلْتُ يَا قَوْمَ لَكُمْ بِالشَّامِ عِيدٌ لَا نَعْرِفُهُ نَحْنُ، میں نے سوال کیا کہ اے لوگوں، کیا تمہارے ہاں کوئی ایسی عید ہے جس کا ہمیں علم ہی نہیں ہے اور تم لوگ منایا کرتے ہو اس دن اور ہم اس سے ناواقف ہیں، نابلد ہیں؟ قالو، تو انہوں نے جواب دیا کہ یا شیخ نراک اعرابین، اے شیخ ہم تجھے اعرابی دیکھ رہے ہیں، بادیا نشین دیکھ رہے ہیں، تو یہ حجاز سے آیا لگ رہا ہے. فقلتو انا سہل بن سعد، میں نے کہا ہاں میں سہل بن سعد ہوں. قد رأیت محمدا صلی اللہ علیہ وآلہ، میں خدمی مرتبت کی زیارت سے شرف یاب ہو چکا ہوں، یعنی اپنا تعارف کروا رہے ہیں کہ میں صحابی رسول ہوں اور میں حجاز سے آیا ہوں. تو قالو یا سہل ما اعجبک، اب پھر اس کے بعد انہوں نے سہل کو بتایا، اور ظاہر ہے پھر وہ روایت طویل ہے کہ اہل حرم کو شام میں داخل کیا جا رہا ہے. تو شام کا غالب ماحول کیا ہے؟ خوشی منائی جا رہی ہے، خواتین ڈول بجا رہی ہیں، طبل بجا رہی ہیں، لوگ تالیاں بجا رہے ہیں، لوگ خوش ہیں، لوگ جمع ہوئے ہیں کہ جی یہ جو خلیفہ بیٹھا ہے نام نہاد، اس نے اپنے دشمن کو قتل کر دیا ہے اور اس کی خوشی منائی جائے. تو یہ شام کا ماحول ہے. لہٰذا اس بات کو سمجھنا بہت ضروری ہے، اور تاریخ کی درستگی کے لیے، تاکہ اذہان عالیہ میں جو واقعات ہیں وہ ایک دوسرے میں خلط اور دمج نہ ہو جائیں،
کہ یقیناً اہل شام خوشی منا رہے تھے, اور پھر اس کے بعد جب جناب زینب کبریٰ اور میرے مولا امام سجاد نے خطبہ ارشاد فرمائے تو شام والوں کو پھر جب پتہ چلا کہ یہ جن کو ہم باغی سمجھ رہے تھے یہ تو رسول خدا کے گھر والے ہیں, پھر شام کا ماحول تبدیل ہوا, اور ایسا تبدیل ہوا کہ جو یزید یہ سمجھ رہا تھا کہ میں امام حسین کو شہید کر کے جیت چکا ہوں اور خوشیاں منا رہا تھا, وہی یزید ہاتھ جوڑ کر سید سجاد سید یہ بھیک مانگ رہا تھا کہ آپ آزادی لیجیے اور آپ واپس مدینہ تشریف لے جائیے. جو یزید انہیں قیدی کہہ رہا تھا وہی یزید اب انہیں مہمان کہہ رہا تھا. تو یہ تبدیلی آئی اس وقت جب شام والوں نے چند روز اہل بیت کا کلام سنا, اہل حرم کا کلام سنا, اہل حرم کو دیکھا, ان کو پہچانا, جب ان کو اس حد تک کی معرفت ہو گئی کہ یہ رسول کے گھر والے ہیں اور یہ کتنے نیکوکار اور پارسا افراد ہیں, پھر شام کا ماحول بھی تبدیل ہوا. لہٰذا یہ بات عرض کرنا نہایت ضروری تھی کہ شام اور کوفہ کے لوگوں کو ایک پیمانے پر نہیں پرکھا جا سکتا, ان کی فکر الگ تھی, ان کی سوچ الگ تھی, ان کے کردار الگ تھے, اور جو واقعات ہم سنتے ہیں اہل حرم کی اسارت کے بعد کے, کیونکہ منزل مصائب پر بیان ہوتے ہیں, انسان گریے میں مشغول ہوتا ہے جو کہ نہایت عظیم عبادت ہے, تو ان میں پھر تفریق نہیں ہو پاتی کہ کون سا معاملہ شام میں تھا کون سا معاملہ کوفہ میں تھا, اور پھر ایک ہی انداز سے اہل کوفہ اور اہل شام کو دیکھا جاتا ہے, جو کہ تاریخی اعتبار سے درست نہیں ہے. وما علینا الا البلاغ المبین, والحمد للہ مولانا رب العالمین, اللہم صل علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم.